नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम अब्दुर्रहमान ख़ान है और मैं जनूबी पंजाब के एक डिस्ट्रिक्ट राजनपुर से ताल्लुक़ रखता हूँ और अरसा 3 साल से यहाँ पर एक ड्राइविंग स्कूल जिसका नाम है सेफ़ ड्राइविंग लर्निंग स्कूल मैं चला रहा हूँ। हमारा ड्राइविंग सिखाने का तरीक़ाकार मुकम्मल मोटरवे पुलिस से मुताबिकत रखता है और मोटरवे पुलिस का लेवल ये है कि उनसे हासिल किया गया लाइसेंस पूरी दुनिया में 54 ममालिक में वैलिड तस्वुर किया जाता है और बतौर इंस्ट्रक्टर मोटरवे पुलिस में मैं तकरीबन 2.5 साल काम करता रहा हूँ, जिससे मुझे बहुत लर्निंग हासिल हुई और ड्राइविंग में मुझे बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस हासिल हुआ। मैं ये चाहता हूँ कि जो इल्म मेरे पास है, जो अल्लाह ने मुझे दिया, मैं उसको सदक़े की नीयत से दूसरों तक पहुँचाऊँ। और जैसे कि हदीस का मफ़हूम है कि इल्म को फैलाना भी एक सदका है। तो मेरे भाइयों दोस्तों, मेरी ये कोशिश इसलिए है कि एक और हदीस का मफ़हूम है कि अगर एक इंसान किसी इंसान को कत्ल करता है तो वो ऐसा ही है जैसे उसने पूरी इंसानियत को कत्ल किया हो, और अगर एक इंसान किसी इंसान की जान बचाता है तो वो ऐसा ही है जैसे उसने पूरी इंसानियत की जान बचाई है। तो मैं ये चाहता हूँ कि अल्लाह रब्बुल आलमीन मुझे इस काम के लिए कबूल कर ले और मेरे लिए ये दुनिया में और आखिरत में ज़ख़ीरा बन जाए। मेरे दोस्तों, हमारे मुल्क पाकिस्तान में तकरीबन हर साल 40 से 50 हज़ार लोग रोड एक्सीडेंट में शहीद हो जाते हैं, अल्लाह को प्यारे हो जाते हैं और तकरीबन 80 से 90 हज़ार लोग रोड एक्सीडेंट में मुकम्मल माजूरी या किसी न किसी माजूरी में मुब्तला हो जाते हैं, जिससे वो अपने घर वालों का पेट पालने में दुश्वारी हो जाती है। ये हमारे मुल्क का एक बहुत बड़ा अलमिया है। मेरी कोशिश यही है कि हम इस मौजू पर बातचीत करें और इस हवाले से लोगों को मालूमात दें, ताकि हमारे मुल्क के अंदर या जो हमारे मुल्क के बाशिंदे, जो हमारे मुल्क के लोग दूसरी ममालिक में रह रहे हैं, जो सऊदीया, दुबई और दूसरे फॉरेन कंट्रीज़ में जो रह रहे हैं, उनको ये मालूमात मिलें और वो वहाँ पर अपने आप को रोड एक्सीडेंट से महफूज कर सकें। तो मेरे भाइयों दोस्तों, हमारे यहाँ बहुत सारे जो रोड एक्सीडेंट्स होते हैं उनकी कुछ वजूहात मैं आपको बताना चाहूँगा, आपसे शेयर करना चाहूँगा, जिसमें यह है कि कुछ लोग तो एक अनट्रेंड ड्राइवर्स की वजह है और दूसरी जो एक मेन रीज़न है उसकी एक वजह यह है कि हमारे यहाँ स्टीयरिंग ड्राइवर्स हैं। स्टीयरिंग ड्राइवर से मुराद ये है कि उनको सिर्फ स्टीयरिंग संभालना आता है, बाकी रोड पर बहुत सारी चीज़ें लगी होती हैं जो हमारी रहनुमाई कर रही होती हैं। हमें उनसे मुकम्मल या बिल्कुल भी आगाही नहीं होती, जिस वजह से हम रोड एक्सीडेंट का शिकार हो जाते हैं। रोड पर बहुत सारी चीज़ें लगी होती हैं और वो हमें गाहे बगाहे हर मकाम पर वो हमारी रहनुमाई कर रही होती हैं, लेकिन हमें उनसे आगाही ना होने की वजह से हम रोड एक्सीडेंट की तरफ हम चले जाते हैं। मेरे दोस्तों, इन तमाम वजूहात को मद्देनज़र रखते हुए हमने एक चैनल को तरतीब दिया है जिसका नाम है ईज़ी वे टू ड्राइव। हम इसको बहुत आसान तरीके से कोशिश करेंगे कि इसको बहुत ही आसान तरीके से आप लोगों तक मालूमात फ़राहम की जाए और वीडियोज़ फ़राहम की जाएँ, आप तक ये पहुँचें और आप आसानी से ड्राइविंग जो है वो आप सीख सकें या आपको वो मालूमात हो जाएं। या जो हमारे ऐसे ड्राइवर हजरात हैं जो ड्राइविंग करना जानते हैं लेकिन उनको असूलों का मालूम नहीं है, या वो हमारे वो दोस्त जो फॉरेन कंट्रीज़ में रह रहे हैं
اور وہ ڈرائیونگ لائسنس حاصل کرنا چاہتے ہیں لیکن وہ ان کو معلومات نہ ہونے کی وجہ سے وہ ڈرائیونگ لائسنس حاصل نہیں کر پاتے، تو ان کے لیے یہ چینل انشاءاللہ بہت زیادہ سود مند ثابت ہوگا، اور ان کے لیے جو جس مقصد کے لیے باہر گئے ہوئے ہیں وہ مقصد بھی انشاءاللہ ضرور اور جلد حاصل کر سکیں گے۔ میرے دوستو، اس چینل میں ہم آپ کو انشاءاللہ ڈرائیونگ سکھائیں گے، اور ڈرائیونگ کے مکمل اصول وہ بھی انشاءاللہ آپ کو ہم سکھائیں گے۔ روڈ پر لگی ہوئی تمام چیزوں کے نام اور ان کے مقاصد یہ ہم آپ کو انشاءاللہ ضرور بتائیں گے، اور اس کے علاوہ کچھ چیزیں ایسی ہیں جو ہمیں گاڑی میں بیٹھنے سے پہلے کرنے کی ہیں، اور کچھ چیزیں ایسی ہیں جو گاڑی میں بیٹھنے کے بعد ہیں، جو ہمیں تقریباً 100% ہمیں حادثات سے بچاتی ہیں۔ میرے دوستو، اس میں ہمارے بہت سارے کام آ جاتے ہیں۔ گاڑی میں بیٹھنے کے بعد اسٹیئرنگ کو سنبھالنا، اسٹیئرنگ کو پکڑنا کیسے ہے، گیئر لگانا کیسے ہے، گیئر نکالنا کیسے ہے، اس کے علاوہ گاڑی کو چلانا، یہ سب سے اہم کام ہے کہ گاڑی کو ہم نے ایسے چلانا ہے کہ ذرا سا بھی دھکا محسوس نہ ہو۔ تو اس کے کیا اصول ہیں، اس کے کیا طریقہ کار ہیں، وہ بھی انشاءاللہ ہم آپ کو پریکٹس کر کے دکھائیں گے، اور آپ بھی ضرور اس کی پریکٹس کیجئے گا۔ اس کے علاوہ ہم آپ کو مختلف پارکنگ سکھائیں گے جو مختلف شہروں میں مختلف ہوتی ہے، جس میں ہم پیرالل پارکنگ، جو دو گاڑیوں کے درمیان میں گاڑی کو کھڑا کیا جاتا ہے، وہ ہم آپ کو سکھائیں گے، اس کا طریقہ کار بتائیں گے۔ گیراج پارکنگ، ایل پارکنگ، ٹی پارکنگ اور ہل پارکنگ، اونچائی پر ڈھلوان کی طرف یا نیچے سے ڈھلان سے اوپر کی طرف گاڑی کو کھڑا کرنا، اور اس کو ایسے ہی چلانا کہ وہ پیچھے کی طرف نہ آئے، اس کو ہم ہل پارکنگ کہتے ہیں، اور اس کو انشاءاللہ ہم مکمل طریقے سے آپ کو دکھائیں گے اور کر کے بھی دکھائیں گے۔ اس کے علاوہ شہر کے اصول، شہر میں گاڑی کو چلانا، شہر میں کس سمت میں آپ کو گاڑی کو چلانا چاہیے، اور وہاں پر خاص طور پر یو ٹرن کو کیسے لیا جاتا ہے وہ بتایا جائے گا، ٹی جنکشن کو کیسے استعمال کیا جائے گا، اس کے علاوہ راؤنڈ اباؤٹ، اس کو کیسے استعمال کیا جائے گا، اس کے طریقہ کار، کیونکہ یہاں یہ وہ طریقے ہیں جن پر ہمارے ہاں زیادہ ایکسیڈنٹس ہوتے ہیں، زیادہ حادثات ہوتے ہیں۔ تو اگر ہم ان کو طریقے پر چلیں، ان کو اصولوں کے مطابق اگر چلیں، تو ہم بہت سارے حادثات سے بچ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہم آپ کو انشاءاللہ شہر کے بعد جو ہے وہ ہائی وے کے اصول، ہائی وے یا سپر ہائی وے یا موٹر وے، یا جو بھی آپ کی جہاں آپ جس ملک میں آپ رہ رہے ہیں وہاں کا جو سپر ہائی وے روڈ ہے، وہاں کا جو طریقہ کار ہے، اس کے مطابق انشاءاللہ ہم آپ کو بتائیں گے کہ وہاں پر آپ یو ٹرن کیسے لے سکتے ہیں، راؤنڈ اباؤٹ کیسے لے سکتے ہیں، اور اس کے تمام جو طریقہ کار ہے وہ آپ کو انشاءاللہ ہم اس چینل کے تھرو آپ کو مکمل ڈیٹیل سے آپ کو بتایا جائے گا۔ میرے دوستو، اگر ہم ان تمام معلومات پر عمل کریں تو انشاءاللہ ہم بہت سارے حادثات سے بچ سکتے ہیں۔ ہر انسان کی جان بہت قیمتی ہے، کوئی بھی انسان ایسا نہیں ہے جو یہ کہے کہ میں فالتو ہوں مجھے مار دو، کوئی بھی ایسا نہیں ہے۔ تو ہر انسان ہر جگہ اپنی قیمت رکھتا ہے اور وہ قیمتی ہے۔ تو میرے بھائیو دوستو، میری کوشش یہی ہے کہ میری وجہ سے اگر کسی بھی انسان کی جان بچ جائے تو میرے لیے دنیا اور آخرت کے لیے انشاءاللہ کامیابی کے لیے کافی ہوگا، اجر اللہ رب العالمین نے دینا ہے۔ میری کوشش یہی ہے کہ اللہ رب العالمین اس کام کے لیے مجھے قبول کر لے، اور میں آپ تمام دوستوں سے بھی گزارش کروں گا کہ میری اس کاوش کو قبول کریں، اس کاوش کو اپریشیٹ کریں، اور زیادہ سے زیادہ اس چینل کو سبسکرائب کریں، اور اس چینل کو سبسکرائب کریں اور اس کو شیئر کریں، بیل آئیکن لازمی پریس کریں، اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کو بھی لازمی یہ چیزیں بتائیں۔ انشاءاللہ ہم سٹیپ بائی سٹیپ لیسن وائز آپ کو انشاءاللہ ویڈیوز اپلوڈ کرتے رہیں گے۔ آپ اس چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ جلد سے جلد اور پہلے ویڈیوز آپ تک پہنچ جائیں۔ تھینک یو سو مچ، جزاک اللہ۔